ही चालू कर दी। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन व मन तबिअहुम बि इहसानिन इला यौमिद्दीन अम्मा बाद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्हम्दुलिल्लाह दर्स नंबर 5 है और आज की तारीख है 12 जनवरी 2022 और 9 जमाद अस्सानी 1443 1443 आज की तारीख है। और कल हमने जो है इसम की जो चार उसके खासे हैं, उसकी जो चार प्रॉपर्टीज़ हैं, उसमें से पहली प्रॉपर्टी एराब को पढ़ना शुरू किया था, जो कि सबसे ज़्यादा अहम और सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट प्रॉपर्टी है इसम की, और इसी को हमें समझना है। ये समझ लिए तो एक बहुत बड़ा काम हो जाएगा। एराब को पढ़ना शुरू किया था, जिसको इंग्लिश में स्टेटस या हालत कहा जाता है उर्दू में। और हमने देखा था कि इसम की 3 हालतें हो सकती हैं। यानी अरबी में अगर कोई इसम हम देखेंगे, कोई भी इसम अरबी में देखेंगे, अव्वलन तो वो इसम होना चाहिए, और वो हम देख चुके कि इसम को पहचानेंगे कैसे। एक बुनियादी अलामतें, उसकी 2-3 अलामतें हम देख चुके हैं। तो जब हम पहचान लेंगे कि इसम कौन सा है इसमें से किसी भी जुमले में, तो इसम को पहचान लेने के बाद दूसरी चीज़ जो पहचाननी होगी वो ये कि ये इसम जो है इसकी एराबी हालत क्या है। और वो हमने देखा था कि वो 3 हालतें हैं। या तो इसम जो है रफ़ा की हालत में होगा, या इसम जो है नसब की हालत में होगा, या इसम जो है जर की हालत में होगा। अब ये रफ़ा नसब जर होता क्या है, या इसम कब मरफू कब मंसूब या कब मजरूर कहलाता है, या ये असल में एराब होता क्या है, उसी को हम ये देख रहे थे। तो एराब कुछ भी नहीं है, जो किसी भी अरबी कोई भी अरबी लफ्ज़ जो होता है, उस अरबी लफ्ज़ के आखिरी हर्फ की जो हरकत होती है, ये जो आखिरी हर्फ है, ये जो आखिरी हर्फ है, इस आखिरी हर्फ की हरकत को एराब कहते हैं। बस आखिरी जो भी लफ्ज़ होगा, जो हर्फ होगा किसी भी लफ्ज़ का, वही जो है उसका एराब, उसी से पता चलेगा कि इसका एराब रफ़ा है या नसब है या जर है। बस इतना याद रखें। अरबी में किसी भी लफ्ज़ का आखिरी हर्फ, उसकी जो हरकत होगी, वो आखिरी हर्फ की हरकत आपको बताएगी कि वो लफ्ज़ रफ़ की हालत में है, नस्ब की हालत में है, या जर की हालत में है। तो जैसे यहाँ पर ये जितने भी येलो शेड्स हैं, या ये आखिरी हर्फ है इस वर्ड का। इस वर्ड का आखिरी हर्फ यहाँ पर आइन है, यहाँ पर बा है, यहाँ पर रा है, यहाँ पर रा, यहाँ पे बा, यहाँ पे आइन। इसके ऊपर जो हरकत होगी, चाहे सिंगल हो चाहे डबल, उससे फर्क नहीं पड़ता। तो ये अभी आप देखेंगे सब में एक ही हरकत है, ये सब में दम्मा है, तो ये सब एक ही हालत में माने जाइए। इनकी जो हालत है, स्टेटस है, एराब है, एक ही है सबका इस वक्त, क्योंकि सबके आखिर में दम्मा आया हुआ है। तो क्योंकि अरबी में हरकतें सिर्फ 3 होती हैं, या तो वो दम्मा होगा, या फतहा होगा, या कसरा होगा, बस 3 हरकतें हैं। तो इसीलिए एराब की भी बस 3 ही हालत हो सकती है, क्योंकि तीसरे के बाद चौथी कोई हरकत होती नहीं है। अब कोई कहेगा सुकून तो है ना, जैसे सुकून है, कोई कहेगा सुकून भी तो होता है। तो सुकून हरकत नहीं होती है, हरकत का ना होना सुकून कहलाता है। तो सुकून अपने आप में कोई हरकत नहीं है। जब कोई हरकत नहीं होती तो हम कहते हैं वो जज़म है या सुकून है। तो सुकून या जज़म हरकत नहीं होती, वो हरकत का ना होना अदम हरकत है। वो हरकत का ना होना सुकून या जज्म कहलाता है। जैसे यहाँ वाव पे हमने जज़म दिया है, यहाँ वाव पे दिया है, यहाँ सौद पे है, यहाँ पे फा पे है, यहाँ जर्रुन में एक रा इसके पहले है, क्योंकि तशदीद जो है ये इबारत है अनिल हरफेन, 2 हर्फ के बदले जब कंबाइन करके उसको लिख दिया जाता है तो वो तशदीद, ये जो छोटा सा डब्ल्यू दिख रहा है रा के ऊपर, ये वो तशदीद है। और ये 2 हर्फ हैं, इस बात की अलामत है वो कि यहाँ पर 2 रा है। पहला वाला रा साकिन है और दूसरा वाला मुतहर्रिक है, इसीलिए वो जर रुन हो गया। ये जो है इस तरह से है, वो जर रुन ये है। तो 2 रा एक साथ आ गए, इसी को इदगाम कहते हैं। और ये रा और रा मिल करके तजदीद हो गई,
اور وہی تجدید وہاں آ گئی تو جرون. تو یہ را جو ہے یہ ساکن ہے, اور یہ ساکن سے مراد یہ ہے کہ عدم حرکت, یہاں کوئی حرکت نہیں ہے. تو حرکتیں صرف 3 ہوتی ہیں, جس کو کہ ہم انگلش میں جو ہے ہم جس طرح سے جانتے ہیں کہ شارٹ واولز یا اور اس کو لانگ واولز, عربی میں یہ 2 ہوتے ہیں. شارٹ واولز ابھی ہم نے بات کی, جو دمہ ہے, فتحہ ہے, کسرہ ہے, اس کو شارٹ واولز کہا جاتا ہے عربی میں. دمہ, فتحہ, کسرہ, یہ 3 ہے. تو شارٹ واولز بھی 3 ہیں عربی میں, اور لانگ واولز بھی 3 ہیں عربی میں. لانگ واولز کون سے ہیں معلوم ہے کسی کو؟ شارٹ میں نے بتا دیا ابھی. الف واو یا. ہاں, الف واو یا یہ لانگ واولز کہلاتے ہیں عربی کے. یہ الف ہے, پھر واو ہے, اور پھر یا ہے. یہ 3 واولز ہیں عربی میں, الف, واو اور یا. یہ لانگ واولز ہیں. یہ اور شارٹ واولز ہیں دمہ, فتحہ اور کسرہ, جس کو ہم پیش, زبر اور زیر کہتے ہیں. دمہ, فتحہ, کسرہ, پیش, زبر اور زیر, اردو میں اس طرح سے کہا جاتا ہے, لیکن عربی میں اس کو دمہ, فتحہ اور کسرہ کہتے ہیں. تو لانگ واولز اور شارٹ واولز, تو جتنے شارٹ واولز کی تعداد ہے اتنے ہی اعراب کی بھی تعداد ہے. اعراب بھی 3 ہوں گے, کیونکہ شارٹ واولز ہمارے پاس 3 ہی ہیں, تو اسی لیے 3 اعرابی حالتیں ہیں, رفع, نصب اور جر. اب ہم نے یہ بھی بتا دیا کہ آخری حرف کی حرکت, کسی بھی لفظ کے آخری حرف کی جو حرکت ہوگی اسی کو اعراب کہا جاتا ہے. تو یہ حرکت کو ہم دیکھیں گے, یہ بنیادی تعریف ہے, بنیادی ڈیفینیشن ہے. آگے چلیں گے تو یہ تھوڑا سا بدلے گی, لیکن فی الحال شروعات کے لیے بس اسے یاد رکھیں. کسی بھی حرف کے, کسی بھی لفظ کے آخری حرف کی حرکت کو اعراب کہا جاتا ہے. تو آخری بس لفظ ہمیں دیکھنا, آخری حرف دیکھنا ہے کسی بھی لفظ کا, اور اس پہ دیکھنا ہے حرکت کیا ہے, اس پہ دمہ ہے یا فتحہ ہے یا کسرہ ہے. دمہ ہے تو اس کی حالت ایک حالت ہوگی, نصب ہے تو دوسری حالت ہوگی, فتحہ ہے تو دوسری حالت ہوگی, اور کسرہ ہے تو تیسری حالت ہوگی. بس یہ 3 حالتیں ہو سکتی ہیں. یہ ہم نے کل دیکھا تھا. اب اس میں ہم نے یہ بھی دیکھا تھا کہ جو رفع کی حالت ہوتی ہے, یہ ایک اس سے یہ پتا چلتا ہے کہ وہ فاعل ہے. یعنی کہ جب فاعل ہوگا, یعنی ڈوور ہوگا, سبجیکٹ ہوگا کسی سینٹینس میں, کسی جملے میں, کوئی ڈوور ہوگا جو اس فعل کو کرنے والا ہوگا, اس ایکشن کو کرنے والا ہوگا, تو وہ ہمیشہ رفع کی حالت میں ہوگا. جس پہ وہ فعل واقع ہوگا, جس پر بھی وہ فعل واقع ہوگا, جس چیز پر بھی یا جس انسان پر بھی وہ فعل واقع ہوگا, وہ آبجیکٹ یا مفعول یا ڈیٹیل کہلائے گا, اور وہ ہمیشہ نصب کی حالت میں ہوگا. یہ ہمیشہ نصب کی حالت میں ہوگا. ٹھیک ہے, یہ یاد رکھنا پڑے گا کہ یہ ڈیٹیل جو ہے وہ نصب کی حالت میں ہوتا ہے, یہ آپ کو یاد رکھنا پڑے گا. اور یہ جو فاعل ہے یا ڈوور ہے, یہ ہمیشہ رفع کی حالت میں ہوتا ہے. یہ بھی یاد رکھنا پڑے گا, آسان ہے, مشکل نہیں ہے. اور یہ جو آفٹر آف ہے, یہ ہمیشہ جر کی حالت میں ہوگا. تو یہ ہمارے پاس 3 اعراب ہو گئے, ان تینوں کی حالت ہے. ہمیشہ فاعل جو ہوگا, ڈوور جو ہوگا جملے میں, وہ رفع کی حالت میں ہوگا. نصب کی حالت میں کون ہوگا؟ جس پر فعل واقع ہوگا, جو مفعول ہے, آبجیکٹ ہے, ڈیٹیل ہے کسی بھی جملے کا, وہ ابھی اس کی مثال دیکھیں گے, وہ نصب کی حالت میں ہوگا. اور آفٹر آف, آف کے بعد آنے والا, آف کے بعد جو چیز بھی آتی ہے وہ جو ہے جر کی حالت میں ہوگی. اب اس کی مثال دیکھتے ہیں. ہمیں بس یہ دیکھنا ہے, پہلے تو فعل کو پہچاننا ہے. نہیں بھی پہچانتے ہیں تو فعل کو میں بتا دوں گا کہ یہ فعل ہے. آپ کو خالی یہ بتانا ہے کہ اس میں رفع کی حالت کیا ہوگی, نصب کی حالت میں کون ہوگا, اور جر کی حالت میں کون ہوگا. تو ابھی میں ایک جملہ ابھی انگلش میں ہی لکھوں گا فی الحال. ٹھیک ہے, اب میں اس کو فعل کو یلو کر دیتا ہوں. ٹھیک ہے, زید ایٹ این ایپل. اب یہ بتائیں کہ اس میں فعل کر کون رہا ہے, فعل کون کر رہا ہے؟ زید. زید فعل کر رہا ہے. اس کا مطلب زید کس حالت میں ہوگا؟ رفع. زید رفع کی حالت میں ہوگا. رفع کیا؟ زید رفع کی حالت میں ہوگا. 8 کو چھوڑ دیں کیونکہ یہ فعل ہے, ابھی ہم اسم کو پڑھ رہے ہیں, ہم اسم کے حالتوں کو پڑھ رہے ہیں, اسم کی
प्रॉपर्टीज को पढ़ रहे हैं, इसलिए फेल को अभी हम कुछ भी टच नहीं करेंगे, येलो वाला इसको छोड़ दें। अब ये जो फेल वाकई हो रहा है खाने का, किस पर हो रहा है? एप्पल। एप्पल। तो उसकी हालत क्या होगी? नसब। नसब हालत आफ्टर ऑफ होगा ना सब। होगी। नहीं, आफ्टर ऑफ कहाँ है? ऑफ है ही कहाँ यहाँ पे? तो ये नसब की हालत में होगा। हालत नसब में होगा, हालत। हाँ, तो ये हालत नसब में होगा एप्पल। अब इसको बदलते हैं और हम इसको करते हैं अब अभी इसमें कुछ ऐसा लाते हैं, अब मुझे बताएं कि ये जो बुक है इसका एराब क्या होगा? ये समझे, ये फेल है, यहाँ पे ये फेल है इस। तो गुमने का, खो जाने का काम किसके साथ हुआ है? कौन सी चीज खो गई है? बुक। बुक खो गई है, तो बुक का एराब क्या होगा? बुक खो गई, इस ये नसब में। नहीं, नसब में कैसे हो? बुक खोने का काम रफा। रफा में होगा, क्योंकि बुक जो है यहाँ पे फाइल है, वो खो गई है, ठीक है ना? खो गई है तो वो फाइल है असल में। और ये द बॉय जो है, इसका एराब क्या होगा अगर इस पर गौर करें तो? जर। हाँ, ये क्योंकि ऑफ के बाद आ रहा है, तो ये जो है आपका ये जर हो गया, ठीक है। मिसिंग को फिलहाल अभी छोड़ दें। तो ये आपका हो गया रफा, नसब और जर। यानी इंग्लिश के जुमलों में आप ऐसे पहचान सकते हैं, आपको खाली फेल पता होना चाहिए। अगर फेल आपको पता है तो फिर जो है मसला नहीं है। अब हम जो है मसलन अब एक और लेते हैं। चलिए, अब यहाँ पे ये फेल है, इसको मैं येलो कर देता हूँ। अब बताएं कि इसमें लफ्ज अल्लाह जो है, इसकी इराबी हालत क्या है? रफा। रफा क्यों? क्रिएटेड, काम करने वाले। हाँ, तो ये जो है फाइल है, इसीलिए काम करना जो है, ये जो है तख्लीक का काम जो है, बनाने का, वो अल्लाह कर रहे हैं, तो इसीलिए वो रफा की हालत में है। लफ्ज जलाला अल्लाह जो है, ये रफा की हालत में है। और ये फेल किस पर हो रहा है, किस पर वाक़ हो रहा है? मैनकाइंड, द हाँ, मैनकाइंड। तो फिर इसकी एराबी हालत क्या होगी? जर्म होगा। नसब। नहीं, जर के लिए जरूरी है कि ऑफ के बाद नसब, आए। वो नसब। यहाँ पर ऑफ कहीं दिख रहा है क्या? जर आप कैसे कह रहे हैं उसको भाई? हमने पढ़ा नसब है में। कि जर के लिए ऑफ के बाद अगर कोई लफ्ज आएगा तो उसके लिए हम कहेंगे वो जर में। यहाँ कहीं ऑफ है ही नहीं, सीधा ये फेल के बाद ये जो है द मैनकाइंड आ रहा है। मतलब ये जो फेल है ये बनाने का, ये फेल किस पर वाक़ हो रहा है? मैनकाइंड पर। इसका मतलब कि वो डिटेल है, वो नसब की हालत में होगा। तो ये इस तरह से इंग्लिश में आप रफा नसब जर पहचान सकते हैं। एक जुमले में कई सारे नसब हो सकते हैं, कई सारे नसब हो सकते हैं, लेकिन फेल एक जुमले में एक ही होगा। यानी रफा की हालत में कोई चीज एक जुमले में एक ही हो सकती है। हाँ, वाव के साथ अलग अलग सेपरेट हो तो अलग बात है, लेकिन उमूमी यानी एक जनरल लेवल पर रफा की हालत में एक जुमले में एक ही इसम हो सकता है, लेकिन आपके नसब बहुत सारे हो सकते हैं। अब दूसरी चीज हम ये देखेंगे कि, या इससे पहले हम ये देखेंगे कि हमने एक चीज देख ली रफा के ताल्लुक से। हमने देखा कि जो डूअर है, फाइल है, वो रफा की हालत में होता है। ये हमने देख लिया कि जो फाइल है या डूअर है वो रफा की हालत में होता है। इंग्लिश में उमूमी तौर पर फाइल पहले आता है। इंग्लिश में फाइल फेल से पहले आता है, लेकिन अरबी में फाइल कभी भी फेल से पहले नहीं आ सकता। कभी भी अरबी में फाइल फेल से पहले नहीं आ सकता। यहाँ पे इंग्लिश में देखें, हर जगह ये फाइल जो है ये फेल से पहले, फेल बाद में आता है, पहले फाइल आता है। पहले फाइल आया है, पहले फाइल है, उसके बाद में ये येलो में फेल है।
عربی میں اس کا الٹا ہوتا ہے. ایسا کبھی نہیں ہو سکتا کہ فعل پہلے آئے اور فاعل پہلے آئے اور فعل بعد میں آئے. فاعل ہمیشہ ادھر بعد میں آتا ہے اور یہ فعل جو ہے یہ پہلے آئے گا عربی میں. وہ ہم دیکھیں گے آگے چل کے. لیکن یہ ایک ایسا نقطہ ہے کہ جس کو یاد رکھیں کہ عربی میں فاعل ہمیشہ فعل کے بعد آتا ہے, اس کے پہلے نہیں آ سکتا. تو ڈوئر ہم سمجھ گئے کہ جو فاعل ہوگا وہ ڈوئر ہوگا, اور اگر وہ فاعل ہے تو وہ رفع کی حالت میں ہوگا. وہ رفع کی حالت میں ہوگا اگر وہ فاعل ہے تو. اب ہم یہ دیکھیں گے کہ ڈیٹیل یا آبجیکٹ یا مفعول کو کیسے پہچانیں گے. مفعول کو پہچانیں گے کیسے؟ تو بہت آسان ہے یہ بھی طریقہ. 5 سوال ہیں, یا ہم کہیں گے 5W. یہ 5W کو یاد رکھنا ہے. 5W کیا ہے یہ؟ واٹ, ہو, ویئر, وین, وائی اور ہاؤ. بس یہ 5 چیز یاد رکھیں. واٹ, ہو دونوں کو ایک ہی یہ مان لیں, الگ الگ مانے. دوسرا ویئر, واٹ ہو سے مراد کون, کہاں, کون اور کیا. واٹ ہو سے مراد کون اور کیا. ویئر سے مراد کہاں, وین سے مراد کم, وائی سے مراد کیوں اور ہاؤ سے مراد کیسے. فعل کے ساتھ کوئی بھی فعل آئے گا, اس فعل کے ساتھ آپ کو یہ 5 سوال کرنا ہے, اور اس کے بعد جو ان کا جواب ملتا ہے وہ ہمیشہ نصب ہوگا. ہمیشہ وہ نصب ہوگا, ہمیشہ وہ مفعول ہوگا, اور مفعول ہونے کی وجہ سے وہ نصب میں ہوگا. ٹھیک ہے, اس چیز کو یاد رکھیں 5 سوالوں کو. واٹ, ہو, ویئر, وین, وائی, ہاؤ. کیا, کون, کہاں, کب, کیوں, کیسے. اب یہ اسے بھی اصل میں ڈبلیو میں, کیونکہ آخر میں ڈبلیو آ رہا ہے تو ہم کہتے ہیں یہ بھی 5W میں ہی ہے. یہ 5W یاد رکھیں. واٹ, ہو, ویئر, وین, وائی, ہاؤ. اب یہ اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی بھی فعل ہو تو آپ کو مثلا میں ایک یہاں پر جملہ لکھتا ہوں. ایک جملہ اس کو ڈالتے ہیں یہاں پر. ایک منٹ. ہاں, محمد ate chocolate at home yesterday. At home yesterday, اور yesterday because he was hungry. اب اس جملے کا مطلب یہ ہے محمد نے کل گھر پر چاکلیٹ کھائی خوشی خوشی کیونکہ وہ بھوکا تھا. یہ اس کا رف ترجمہ ہے. اب یہاں پر میں اس فعل کو کر دیتا ہوں کلر. اب اس میں ایک چیز تو واضح ہے کہ محمد جو ہے یہ ڈوئر ہے, یہ فعل کر رہا ہے, یہ فاعل ہے, یہ فعل کو انجام دے رہا ہے. تو فعل کو انجام دینے والا جو ہے فاعل ہوتا ہے. محمد جو ہے فاعل ہے تو یہ رفع کی حالت میں ہوگا. ٹھیک ہے, اتنی بات تو کلیئر ہے. یہ محمد جو ہے رفع کی حالت میں ہوگا. یہاں پہ لکھ دیتے ہیں آر, رفع کی حالت میں محمد. اب یہ اس کے بعد یہ اتنی ساری چیزیں آ رہی ہیں, ان کی بھی ہمیں حالتوں کو فکس کرنا ہے کہ ان کی حالتیں کیا ہیں. ایک بار اگر رفع آ گیا تو دوبارہ اس جملے میں رفع نہیں آئے گا. ایک بات اور پکی ہے. تو اب ہم کو صرف یہ دیکھنا ہے کہ ان میں نصب اور جر کی حالتوں میں کیا کوئی چیز ہے. تو آپ دیکھیں ایک ایک کر کے. اس کو ہم انڈر لائن کر دیتے ہیں پہلے. 1 اور 2 3 4 5. ٹھیک ہے, اب ایک کے بعد ایک کوشچن پوچھنا شروع کرتے ہیں. اب دیکھنا. محمد نے کیا کھایا؟ کیا جواب مل رہا ہے اس میں جملے میں سے؟ چاکلیٹ. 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 تو یہ واٹ کا جواب ملا نا پہلے والے ڈبلیو کا. پہلے والا Yes. ڈبلیو واٹ بھی ہو سکتا ہے, ہو بھی ہو سکتا ہے. یہاں پہ ہو سے نہیں جمے گا معاملہ, تو واٹ سے ہم پوچھیں گے. تو یہ جو ہے اب اس چاکلیٹ کی کیا حالت ہو جائے گی؟ اعرابی حالت نصب. نصب ہوگی. کیوں؟ کیونکہ یہ ڈیٹیل ہے.
پہلا سوال کا جواب مل گیا آپ کو کہ محمد نے کیا کھایا؟ چاکلیٹ کھائی. تو پھر چاکلیٹ جو ہے یہ نسب کی حالت میں ہو گیا. اب دوسرا، کہاں کھایا؟ At home. ہاں، تو یہ جو ہے ایٹ ہوم پورا، یہ ویئر کا جواب ہے، تو یہ بھی نسب کی حالت میں ہوگا. ایٹ ہوم پورا نسب کی حالت میں ہوگا. ٹھیک ہے. تیسرا سوال اب بنائیں گے، کب کھایا؟ کیا Yesterday. جواب مل رہا ہے؟ Yesterday. ہاں، یسٹرڈے مانا گزرے ہوئے کل. تو یہ بھی جو ہے نصب. یہ وین کا جواب ہے اور یہ بھی نسب میں ہوگا. ٹھیک ہے، وین کا جواب آپ کو مل گیا. اب اگلا جواب کون سا مل رہا ہے آپ کو؟ How. ہاں، کیسے کھایا Hungry, he محمد was نے؟ hungry. تو یہ ہاؤ کا آپ کو Happily. جواب یہاں پہ مل گیا ہے، خوشی خوشی کھایا اس نے. تو ہاؤ کا جواب بھی مل گیا. مطلب یہ بھی جو ہوگا یہ بھی آپ کا نسب کی حالت میں نصب. ہوگا. اور آخری والا آپ کو ملے گا، یہ آخری سوال کا جواب آپ کو مل گیا، یہ پورا کا پورا اتنا، کیونکہ وہ بھوکا تھا. تو یہ پورا چیز جو ہے یہ نسب کی حالت میں کہلائے گی. اب ان سارے یہ جتنے بھی ہیں 1 2 3 4 5 یہ سارے مفعول ہوتے ہیں، سارے عربی میں مفعول ہوتے ہیں اور ان کے اپنے اپنے نام ہوتے ہیں الگ جو ہم پڑھیں گے. ان مفعولوں کے اپنے خود کے نام ہوتے ہیں جنہیں ہم آگے جب جائیں گے تو ان سارے مفعولوں کے ناموں کو پڑھیں گے. مثلا یہ جو پہلا والا ہے اسے مفعول بھی کہتے ہیں. اسے کیا کہتے ہیں؟ مفعول بھی. یہ مفعول بھی کہلاتا ہے، مفعول بھی. یہ مفعول بھی ہوتا ہے پہلا. جو اس سوال کا جواب جو ملتا ہے نا یہ مفعول بھی ہوتا ہے. یہ جو دوسرا والا ہے یہ جو ہے اسے کہتے ہیں مفعول فیہ. مفعول فیہ یہ دونوں، یہ اور یہ جو ہے نا کہاں اور کب، یہ دونوں کو مفعول فیہ کہا جاتا ہے. جس جگہ فعل واقع ہوتا ہے، جگہ اور وقت دونوں آ جاتے ہیں اس میں. جگہ اور وقت جہاں پر فعل واقع ہو، چاہے وہ جگہ ہو چاہے وہ وقت ہو، ویئر سے جگہ پتہ چلتی ہے اور وین سے وقت پتہ چلتا ہے. تو یہ دونوں کو مفعول فیہ کہا جاتا ہے. اور یہ مفعول حال ہوتا ہے کیونکہ یہ حال بیان کرتا ہے، کیسے کھایا، حال بیان ہوتا ہے اس سے، تو مفعول حال کہا جاتا ہے اس کو. اور یہ مفعول لہو کہا جاتا ہے، یہ مفعول لہو کہا جاتا ہے اس کو. یہ مفعول حال ہے، مفعول حال. اور یہ دونوں مفعول فیہ کہلاتے ہیں. اور اس کے علاوہ بھی اور بھی مفعول ہوتے ہیں، لیکن فی الحال یہ اتنا یاد رکھیں کیونکہ یہ 5 سوال جو ہے ہم کو بس یہ یاد رکھنا ہے، واٹ، ویئر، وین، ہاؤ، وائی. کبھی کبھی یہ اس کی جگہ ہو سے بھی سوال کرنا پڑتا ہے لیکن یہ سیاق کے حساب سے. مثلا ہم اگر یہ کہیں کہ اگر میں اس کو کہتا ہوں دی ہاؤس یسٹرڈے، ٹھیک ہے. اب یہ جملہ ہے محمد taught زید Arabic language in the house yesterday because he wanted to understand the Quran. اب اس میں آپ یہ تو ہو گیا فعل. سب سے پہلے کوئی بھی ایک بندہ ایک ایک کر کے اب میں ہی پوچھتا ہوں ورنہ کیا ہے کہ پھر سب ساتھ میں بولیں گے تو پتہ نہیں چلے گا. اسے تو یہ بتائیں کہ اس میں فاعل کون ہے؟ محمد ہوگا. ہاں، تو پھر اس محمد کا اعراب کیا ہے؟ رفع ہوگا. رفع ہوگا. اب جو ہے اشفاق بھائی بتائیں کہ زید کا اعراب کیا ہوگا اور کس سوال کا جواب ملے گا؟ اشفاق بھائی، زید کا اعراب نصب ہوگا. اور کس سوال کا جواب مل رہا ہے آپ کو؟ What did, where, when, how, why. فعل کے ساتھ جوڑیں اس سب کو. محمد
हाँ ना, टॉट सिखाया। अच्छा, वॉट का ही मिलेगा ना। वॉट का नहीं मिले, वॉट के साथ एक और चीज हमने लिखवाई है, देखें। हो, हाँ हाँ। हाँ, किसको, किसको? है ना। तो ये किसको वॉट का नहीं, जवाब है, हु। किसको सिखाया, तो जैद को सिखाया, तो ये जायद जैद को। को। अब दूसरे वाले में आपको वॉट का मिलेगा, ये वाला जो है इतना, इसके लिए वॉट का अरबिक लैंग्वेज, मिलेगा। हाँ। क्या सिखाया, क्या वॉट, सिखाया? है ना। वॉट ये। ये वॉट का भी जवाब, तो कभी कभी वॉट का, वॉट से जवाब मिलेगा, कभी कभी हु से, और कभी दोनों का भी जवाब मिलेगा। तो वो भी मफूल बिही ही होता है, और वो भी नसब की हालत में होता है। जैसे यहाँ पर हु का भी जवाब मिल रहा है आपको, और वॉट का भी जवाब मिल रहा है एक ही फेल के लिए। तो बाज फेल जो होते हैं, जो हम आगे पढ़ेंगे, वो डबल मुताद्दी होते हैं, यानी दो चीजों को एक साथ असर करते हैं, यानी उसमें दो मफूल लगते हैं, दो मफूल भी ही चाहिए उसके अंदर। तो ये जो टॉट है, फेल जो टॉट है, जिसको अरबी में अल्लमा कहा जाता है, इसको दो मफूल चाहिए। एक वो कि किसको पढ़ाया, और एक वो कि क्या पढ़ाया। तो हु और व्हाट दोनों का जवाब मिलता है। अब कहाँ पढ़ाया, तो उसका जवाब आपको ये मिला यहाँ से, वेयर का जवाब मिल गया। ये भी मफूल है, ये भी मंसूब होगा। और कब पढ़ाया, तो ये भी जो है आपका नसब होगा और मंसूब मंसूब। होगा। और क्यों पढ़ाया, ये पूरा इतना है। क्यों पढ़ाया का जवाब, ये पूरा जो इतना टुकड़ा आ रहा है जुमले का, क्योंकि वो कुरान को समझना चाहता है। तो ये जो पूरा का पूरा आपने, ये तो है, ये वाई का जवाब आपको मिला। तो ये वैन का जवाब है, कब, ये कहाँ का जवाब है, और ये क्यों का जवाब है। ये क्यों का जवाब है। तो ये बस आपको याद रखना है, ये जो 5 सवाल हैं, ये जब भी सवाल किए जाएंगे और इसका जो जवाब आएगा, इन 5 सवालों का जो जवाब मिलता है, और ये 5 सवाल इस फेल के साथ बनते हैं। ये फेल के साथ आपको बनाना पड़ेगा, जैसे मैंने यहाँ बनाए, ये फेल सब में आया है, सारे सवालों में फेल को डाला है, और इससे फिर जो आपको जवाब मिलेगा, वो जवाब आपका डिटेल होगा, मफऊल होगा, ऑब्जेक्ट होगा, जो कि नसब की हाल होगा। इस चीज को याद रखना है, आसान है, मुश्किल नहीं है। तो हमने ये भी देख लिया कि नसब को कैसे पहचानेंगे इंग्लिश में। आगे इंग्लिश में पहचान जाएंगे, तो आगे जाके अरबी में पहचान जाएंगे आसानी से। तो ये जो है डिटेल को पहचानने का तरीका है। और आखिरी जो कि आसान है, पहले भी हमने देखा था, आफ्टर ऑफ। आफ्टर ऑफ को पहचानना भी आसान है, कि वाकई आपको आफ्टर ऑफ नजर आएगा, जैसे कि हमने देखा था बुक ऑफ द बॉय। तो ये जो द बॉय है, ये क्योंकि ऑफ के बाद आ रहा है, तो ये जर की हालत में होगा, ये जर की हालत में होगा। और यही चीज अरबी में भी होगी, जिस तरह से इंग्लिश में हो रही है अभी, वैसे ही ये अरबी में भी काम करेगी। लेकिन पहले हम इसको इंग्लिश में इसलिए देख रहे हैं कि पहले अपनी जिस जुबान को जानते हैं उसमें समझ लें, उसके बाद में फिर उस जुबान को समझेंगे जिसको सीखना है, उस जुबान की मदद से जिसको हम थोड़ा बहुत जानते हैं। तो बुक ऑफ द बॉय, तो ये द बॉय ऑफ के बाद आ रहा है, इसका मतलब ये जर की हालत में होगा। और इसी तरह से, यानी जैसे कुरान में आया है हाउस ऑफ अल्लाह, बैतुल्लाह आया है, तो लफ्ज जलाला जो है, ये लफ्ज अल्लाह जो है, ये जर की हालत में होगा, क्योंकि ये ऑफ के बाद आ रहा है। इसी तरह से मैसेंजर ऑफ अल्लाह, तो यहाँ पर भी लफ्ज जलाला जो है अल्लाह, लफ्ज अल्लाह, ये ऑफ के बाद आ रहा है, इसीलिए हमेशा मजरूर पढ़ा जाएगा, जर की हालत में होगा। ठीक है, तो ये जो है, इसको आप इस तरह से पहचान सकते हैं इंग्लिश में। जब इंग्लिश में पहचान जाएंगे, तो इंशाल्लाह अरबी में भी पहचानना कोई मुश्किल बात नहीं रहेगी। पहले उस लैंग्वेज को समझना जरूरी है जिसके जरिए हमको अरबी सीखना है। तो जब ये समझ गए, तो आगे का मरहला भी आसान होगा इंशाल्लाह। तो आज का जो दर्स था बस यही है, कि हमने ये देखा कि वो जो 3 एराबी हालतें हैं, वो 3 एराबी हालतें आखिर 3 ही क्यों होती हैं, उस ताल्लुक से हमने देखा। और हमने बताया कि क्योंकि जो हरकत हैं अरबी में वो सिर्फ 3 होती हैं, इसीलिए जो हालतें हैं एराबी, यानी एराब जो है वो भी बस 3 ही होता है। क्योंकि बस आखिरी जो हर्फ है किसी भी लफ्ज का, वो इन 3 में से ही कोई एक हरकत लेगा, इसके अलावा चौथा कुछ नहीं हो सकता। तो इसीलिए एराबी हालतें भी इसम की बस 3 हो सकती हैं, रफा, नसब और जर। रफा की हालत किसके लिए होगी, जो फाइल है, जो फेल को करता है, जो उस एक्शन को करता है,
وہ ہمیشہ رفع کی حالت میں ہوگا، اور ڈیٹیل جس پر وہ فعل واقع ہوتا ہے وہ ہمیشہ نصب کی حالت میں ہوگا۔ ڈیٹیل بہت سارے قسموں کے ہیں، ہم نے 5 اس میں سے دیکھے ہیں۔ یہ جو ہے 5 سوالوں کے جواب جو آپ کو ملیں گے تو وہ 5 قسم کے آپ کے ڈیٹیل ہوں گے، یا آبجیکٹ ہوگا یا مفعول ہوں گے، وہ 5 وہ بھی ہم نے دیکھے کہ مفعول بھی کیا ہوگا۔ ان دونوں سوالوں کے جواب سے مفعول بھی ملے گا، ان دونوں سے مفعول فیہ ملے گا، اس سے مفعول لہو ملے گا، اور اس سے مفعول حال ملے گا۔ تو یہ سارے کے سارے نصب کی حالت میں ہوتے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ مفعول ہمیشہ نصب کی حالت میں ہوتا ہے۔ تو وہ پتہ چل گیا آپ کو نصب کی حالت میں کون سی چیز کب ہوگی۔ اور آخری چیز ہم نے دیکھا کہ آف کے بعد جو بھی چیز آتی ہے وہ ہمیشہ جر کی حالت میں ہوتی ہے، وہ ہمیشہ مجرور ہوگی۔ جر کی، یا تو آپ یہ کہو کہ وہ جر کی حالت میں ہوگی، یا اس کو شارٹ کر کے بولنا ہے تو یہ کہہ سکتے ہو کہ وہ مجرور ہوگا۔ تو یہ اس سے مراد ہے جو ہم نے یہاں پڑھا تھا کہ یا تو آپ کہو گے رفع نصب جر یہ ہے، یا تو آپ کہو کہ رفع کی حالت نصب کی حالت یا جر کی حالت، ایسے کہو۔ یا اس جملے کو نہیں کہنا ہے کہ رفع کی حالت نہیں کہنا ہے، تو آپ کہو کہ یہ مرفوع ہے۔ مرفوع ہونے سے مراد رفع کی حالت میں ہے، منصوب کا مطلب نصب کی حالت میں ہے، اور مجرور کا مطلب جر کی حالت میں ہے۔ تو وہ جو اسم ہے وہ مرفوع ہوگا اور اس کی حالت رفع کی ہوگی، اسم منصوب ہوگا اس کی حالت نصب کی ہوگی، اور اسم مجرور ہوگا اس کی حالت جر کی ہوگی۔ اس طرح سے کہا جاتا ہے۔ اور عربی میں 3 شارٹ واولز ہوتے ہیں جو کہ فتحہ، ضمہ اور کسرہ ہیں، اور 3 لانگ واولز ہوتے ہیں جو کہ الف، واو اور یا ہیں۔ جہاں پر تھوڑا کھینچ کر کے پڑھنا ہوتا ہے وہاں پر یہ الف، واو اور یا کو لے کر آتے ہیں، اور شارٹ واولز ہلکے پڑھے جاتے ہیں جو کہ ضمہ، فتحہ اور کسرہ ہوتے ہیں۔ کیونکہ یہ 3 ہیں اس لیے اعرابی حالتیں بھی 3 ہی ہیں عربی میں۔ کچھ مثالیں دیکھیں اور اس کے بعد ہم نے پہچاننا دیکھا۔ اب جو کل ہم بات کریں گے وہ کریں گے کہ اعراب بتایا کیسے جاتا ہے، اور اب یہاں سے بات یہ ہوگی کہ عربی میں اس کو کیسے پہچانیں گے۔ کوئی بھی ورڈ آپ کے سامنے اگر عربی کا آتا ہے اور آخری حرف کی حرکت آپ کو اگر بتا دی جاتی ہے یا آپ کو نظر آتی ہے آخری حرف کی حرکت اس طرح سے، تو پھر ہم یہ یہاں پر دال پر ضمہ ہے، اگر دال پر ضمہ ہوگا تو وہ حالت کون سی ہوگی، دال پر فتحہ ہوگا تو وہ حالت کون سی ہوگی، اور دال پر کسرہ ہوگا تو وہ حالت کون سی ہوگی، اور یہ کیسے پہچانیں گے کل اس تعلق سے انشاءاللہ بات ہوگی۔ آج اس کو ریکارڈنگ کو بند کرتے ہیں۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم۔